बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आयरलैंड के मुतल्लिक़ गुफ्तगू का बहुत ज़्यादा लोगों ने ख्वाहिश का इज़हार किया था और स्पेशली एक सारिफ ने तो हर रोज़ मैसेज कर करके तो मजबूर कर दिया कि मैं आयरलैंड के बारे में भी कुछ वीडियोस बनाऊं। तो आज से हम आयरलैंड के बारे में कुछ वीडियोस का एक सिलसिला शुरू कर रहे हैं। इसमें आयरलैंड के मुतल्लिक़, उसमें जॉब ढूंढने के मुतल्लिक़, उसमें शिफ्ट किस तरह होना आयरलैंड में, वहाँ का जो बच्चों के अलाउंस है, जो सोशल सिक्योरिटी सिस्टम है, जो बेनिफिट्स हैं अनएम्प्लॉयमेंट्स के, तो इन सब पे बारी बारी एक तफसीली प्रोग्राम किए जाएंगे ताकि लोगों को पता चले कि आयरलैंड में क्या हो रहा है और बाकी यूरोप के मुकाबले में आयरलैंड की वैल्यू क्या है और वहाँ पे जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ कितनी है। तो सारी चीज़ें। अब आयरलैंड छोटा सा मुल्क है, जजीरा एक छोटा सा, 84,000 किलोमीटर उसकी टोटल स्पेस बनती है। आबादी सिर्फ उसकी 50 लाख है। तो 50 लाख की आबादी आयरलैंड में रहती है आयरिश लोगों की। और आप ये सोचें कि ये लोग अपने मुल्क में इतने ज़्यादा नहीं रहते जितने दूसरे मुल्कों में जाकर रहते हैं। सिर्फ अमेरिका में जो लोग आयरिश खून से ताल्लुक़ रखते हैं, जिनके आबाओ अजदाद या माँ बाप या जो लोग अभी अमेरिका शिफ्ट हुए हैं आयरलैंड से, उनकी तादाद तकरीबन 3 करोड़ 40 लाख बनती है। तो आप सोचो 50 लाख आयरलैंड में रहते हैं, 3.5 करोड़ अमेरिका में रहते हैं, 1 मिलियन के करीब आयरिश लोग तकरीबन ये यूके में भी रहते हैं। तो ये दुनिया के उन वाहिद मुल्कों में से है जिनकी आबादी अपने मुल्क में बहुत कम परसेंटेज है और दूसरे मुल्कों में ये ज़्यादा लोग रहते हैं। इसकी जो मेन वजह थी वो आयरलैंड का बरतानिया के ख़िलाफ़ जो तहरीक आज़ादी की वो एक किस्म की गोरिल्ला वार या जंग जो चल रही थी, उससे घबरा कर बहुत ज़्यादा लोग आयरलैंड से निकल गए थे। तो ये आयरलैंड का एक छोटा सा बैकग्राउंड है, इसको आप समझ आएगी। लेकिन अभी अगर आप ये देखें तो 50 लाख आबादी वाला मुल्क, इनकी तिजारत इस वक्त 270 अरब डॉलर है एक साल की। तो इसमें सबसे जो मेन चीज़ इनको जो करती है वो दुनिया की बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी की कंपनियाँ हैं, उन्होंने अपने दफातर आयरलैंड में जाकर बनाए कि वहाँ पर टैक्सेस बहुत कम है। अब गूगल वाले हो गए या एप्पल वाले हो गए, ये जो बड़ी कंपनियां, ये लोग अमेरिका में इतना टैक्स नहीं देते क्योंकि वहाँ पे टैक्स की रेशो ज़्यादा है। तो उन्होंने मेन ऑफिस कोशिश करते हैं कि सारी बड़ी टेक कंपनियां आयरलैंड में जाके बना लें ताकि टैक्सेस कम दें। जो कंपनियां यूरोप में ऑपरेट करती हैं, फेसबुक वगैरह हो गया, गूगल हो गया, ये लोग भी अपने हेड ऑफिस यूरोप के लिए वो आयरलैंड में बनाती हैं कि अगर यूरोप के किसी और मुल्क में अपना हेड ऑफिस बनाएंगे तो वहाँ पर टैक्स की रेशो ज़्यादा है, आयरलैंड में कम है। तो ये काफ़ी यूरोपीय यूनियन के अंदर भी इख्तलाफात चल रहे थे कि आयरलैंड को अपनी टैक्स की जो शरह है वो बढ़ानी चाहिए। टैक्स की शरह से बाद में आपको बाद में बताऊंगा जो तनख्वाहें हैं उसकी टैक्स की शरह कितनी है, वो भी काफ़ी कम है। लेकिन आयरलैंड में आयरिश ज़बान चलती है, लेकिन जबकि 99% लोग जो हैं वो इंग्लिश, तकरीबन सारे लोग इंग्लिश परफेक्टली बोल सकते हैं, समझ सकते हैं। और ये एक बहुत बड़ी वजह है कि इस वक्त आयरलैंड जो है वो इमिग्रेंट्स के लिए एक बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन रखता है कि वहाँ पर जाने में आप जाएंगे तो इंग्लिश सबको आती है, सब बोल सकते हैं, आप जॉब इंग्लिश में कर सकते हैं। और यही वजह कि दुनिया की बड़ी बड़ी इन्वेस्टर कंपनियां भी वहाँ पे जाती हैं, अपने ऑफिसेज वहाँ पे बनाती हैं। जो लोग आईटी के स्पेशलिस्ट हैं उनको आयरिश गवर्नमेंट इनवाइट करती है, आप सिंपली उनकी वेबसाइट्स पे जाके अप्लाई करें, आपको जॉब्स भी ऑफर करती हैं। लेकिन आपने बताना होगा कि आप ऐप बनाने में या आईटी किसी सेक्टर में आप अपने फील्ड के माहिरों में शुमार होता है आपका, तो उस वक्त आयरिश गवर्नमेंट आपको अपने में बुला सकती है। उनको इसी की ज़्यादा ज़रूरत है। आयरिश यूरोप का वो वाहिद मुल्क है आयरलैंड जिसमें जवानों की तादाद ज़्यादा है। और ये भी एक बड़ी वजह है कंपनियों के वहाँ में जाने में। जब बड़ी बड़ी कंपनियाँ वहाँ पर जाएंगी तो ज़ाहिर बात है रोज़गार के मौके भी बनेंगे। और आयरलैंड पिछले 20 साल में उन्होंने बहुत ज़्यादा तरक्की की है। और इस वक्त उनकी जो जीडीपी है, जीडीपी में मैं उर्दू में अपने नाज़रीन को बता दूं कि जो ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो फीकस आमदनी बनती है जो वहाँ पे, ये एवरेज की बात हो रही है, वो कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी से भी ज़्यादा है। वो तकरीबन 48,786 यूएस डॉलर फी बंदा आमदनी है। और ये बहुत ज़्यादा रकम है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हर आदमी वहाँ पर बहुत ज़्यादा खुशहाल है। 6% लोग जो हैं वो गुर्बत की लाइन के नीचे से भी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, क्योंकि जो हाई ज़्यादा आमदनी जो बन रही है वो इस वजह से बन रही है कि बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियां, ये इंडस्ट्री जो वहाँ पे शिफ्ट हो रही हैं, उनकी जो बड़े लोगों की तनख्वाहें वो बहुत ज़्यादा हैं। तो उस वजह से वो आमदनी को ऊपर ले जाते हैं उसमें जाके। अब अगर आप देखें आमदनी ज़्यादा बनती है वहाँ पर जाके,
لیکن اسی حساب سے مہنگائی بھی زیادہ ہے. یورپی یونین کا یہ چوتھا سب سے مہنگا ملک ہے. اگر آپ یورپی یونین کی ایک ایوریج نکالیں کہ چیزوں کی قیمت ایک ایوریج فار ایگزامپل 1 یورو ہے کسی چیز میں, تو آئرلینڈ میں وہ چیز 1 یورو 20 سینٹ میں ملے گی. 20% آپ کو زیادہ پے کرنا پڑے گا. یورو سے بات آئی, آئرلینڈ کی جو کرنسی ہے وہ بھی باقی یورپی یونین کافی ملکوں کی طرح یورو چلتی ہے. اب جب بات آ گئی آئرلینڈ میں باقی چیزوں کے متعلق, تو ان کا جو مذہب ہے مین وہ رومن کیتھولک ہے. جس طرح اٹلی کا مذہب ہے کیتھولک, وہ آئرلینڈ کا بھی میجارٹی لوگوں کا مذہب ہے. 80% لوگ جو ہیں وہ رومن کیتھولک سے ہیں. لیکن سن 1990 کے بعد لوگوں کا مذہب سے دوری کا رجحان ہے. اس وقت جس طرح باقی یورپ میں لادین لوگ زیادہ ہیں جو مذہب کو فالو نہیں کرتے, اس طرح آئرلینڈ میں بھی لوگ جو اس وقت وہ مذہب کو فالو نہیں کر رہے ہیں. اب اگر ہم چھوٹا سا دیکھیں آئرلینڈ اور یو کے درمیان, چھوٹا سا, کیونکہ دونوں بیسیکلی یو کے جو ہے وہ ایڈ ہے. آئرلینڈ انڈیپینڈنٹ ہے لیکن پھر بھی یو کے کا وہاں پہ انفلوئنس ہے کافی زیادہ. یو کے ان کو اپنی ایک اسٹیٹ تصور کرتے ہیں جس طرح وہ باقی ملکوں کو کرتے, کامن ویلتھ کے ذریعے کرتے تھے. اب آئرلینڈ جو ہے وہ کافی چیزوں میں یو کے سے آگے ہے اس وقت. اس کی مثال آپ کو دوں کہ جو آئرلینڈ میں جو ہیلتھ کیئر, جو ورلڈ بینک نے یہ رپورٹ دیتی ہے, انہوں نے کہا جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے وہ آئرلینڈ کا یو کے سے 12 درجے اوپر ہے. آئرلینڈ میں جو ایوریج عمر ہے وہ بھی یو کے سے زیادہ آئرلینڈ والوں کی ایوریج عمر ہے. آئرش لوگوں کی ایوریج عمر جو ہے وہ 82.1 سال ہے. یو کے سے زیادہ اسپتال مین فی کس آبادی کے لحاظ سے جو ہسپتال ہیں, یہ جو سروسز ہیں وہ یو کے سے زیادہ آئرلینڈ میں موجود ہیں. جو چھوٹی عمر کے جو بچوں کی اموات ہیں وہ بھی یو کے کی نسبت کم ہے, یو کے میں زیادہ ہیں جبکہ آئرلینڈ میں کم ہے. تو یہ ایک بیسک چیز اس بیسک چیزوں سے اس لیے سمجھا جاتا ہے کہ اس چیزوں سے پتہ لگتا ہے کہ آپ ہیلتھ کیئر میں, آپ کی ایج میں, آپ کی بچوں کی ڈیتھ میں, کہ یہ معاشرہ کتنا سکھی ہے. تو یہ دیکھا جاتا ہے کس ملک میں آسائشیں زیادہ ہیں, اس کے حساب سے اس ملک کا ترقی کی شرح, اس ملک کی جو گروتھ ہے, اس ملک کی جو امیج ہے وہ اس چیزوں سے جا کے بنتی ہے. جب ہم بات کرتے ہیں کہ وہاں پہ آئرلینڈ میں جو سیلریز کی بات کریں آ کے, تو ایوریج سیلری وہ 3000 یورو ہے اگر سب کو ملائے. لیکن منیمم جو سیلری کسی کو جو ملتی ہے وہ 1600 یورو تقریباً آدھا کماتا ہے. جو ٹیکسز کی شرح ہے وہ 20% ہے. آپ 800 میں سے 20 روپے, جو کہ باقی ملکوں کے مقابلے میں کافی کم ہے. سویڈن میں 33% ہے, تو اس کے مقابلے میں 13% کم ہے. مہنگا ملک جس طرح میں نے پہلے بتایا. ایجوکیشن جو ہے وہ بچوں کی وہ فری ہے. آپ کو صرف ان کے جو لنچ ہے دن کا وہ پے کرنا ہے, یونیفارم پے کرنی ہے, اور جو کتابیں یا کمپیوٹر وغیرہ وہ آپ نے خود خریدنا ہے. لیکن اگر سویڈن میں 33% ٹیکس ہے, لیکن وہ بچوں کو لنچ ان کی کتابیں, ان کے کمپیوٹر چیز گورنمنٹ فراہم کرتی ہے. تو یہ ایک ہاتھ سے لینا دوسرے ہاتھ سے دینا تقریباً بات برابر ہو جاتی ہے اس میں جا کے. اب جو بچوں کی ایجوکیشن ہے وہ آئی ایس کوالٹی کی ہے. آئی ایس کوالٹی کے جب آپ دیکھتے ہیں تو اس میں جو پرائیویٹ ایجوکیشن سسٹم آئرلینڈ کا وہ اور جو سرکاری سسٹم ہے وہ تقریباً 19-20 کا فرق ہے. اس لیے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جو ان کی ایجوکیشن ہے وہ کافی زیادہ آئی ہے. 85,000 امیگرنٹس اس دفعہ ان کے ٹرانسفر ہوئے ہیں یہاں پہ. 2019 کے مقابلے میں یہ تقریباً 2-3 ہزار کم بنتے ہیں. 2019 میں 88,000 28,500 گئے تھے وہاں پہ. جاب ڈھونڈنا ایک مشکل ترین کاموں میں سے ایک کام ہے آئرلینڈ کے اندر, اور یورپی یونین کے اندر جاب جو آسانی سے جاب دینے والے ملک میں اس میں اس کا 12واں نمبر ہے 16 ملکوں میں سے. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ اس ملک میں جاب ڈھونڈنا کوئی خالہ جی کا گھر نہیں ہے. آرام سے جاب نہیں ملتی, بہت سٹرگل کرنی پڑتی ہے. اگر آپ کو جاب ڈھونڈنی ہے تو اس کے لیے کچھ ویب سائٹس ہیں جو آپ کو جاب ڈھونڈنے میں مدد دے سکتی ہیں. میں ان ویب سائٹس کا نام نیچے جو ویڈیو کی ڈسکرپشن ہے اس میں بھی لکھ دوں گا, پلس ابھی میں آپ کو زبانی بھی بتا دیتا ہوں اس چیز میں. اس میں ایک ویب سائٹ ہے jobireland.ie. پرائیویٹ ایجنسیز ہوتی ہیں جس میں nrf.ie وغیرہ ہے. اور جو جاب کی جو منیمم سیلری ہے پر آور کے حساب سے آئرلینڈ کے اندر
وہ فکس نہیں ہے، لیکن کچھ سیکٹرز ایسے ہیں جس میں گورنمنٹ نے ٹریڈ یونین کے ساتھ فکس کی ہوئی ہے، اور تقریباً 10.20 یورو فی گھنٹہ. یہ ہر کسی سیکٹر میں نہیں، ہر کسی سیکٹر میں فکس نہیں، لیکن کچھ سیکٹرز میں یہ فکس ہے اس طریقے. تقریباً 2016 میں 13,000 پاکستانی آئرلینڈ میں رہ رہے تھے. اس وقت جو پاکستانی جو اندازہ ہے کہ 15,000 پاکستانی اس وقت آئرلینڈ میں رہ رہے ہیں، اور ان میں سے زیادہ جو لوگ جو ہیں وہ ڈبلن میں رہ رہے ہیں. آئرلینڈ کی آبادی میں مسلمانوں کی تعداد بہت کم ہے، تقریباً 60,000 پورے آئرلینڈ میں مسلمان ہیں. تو یہ چھوٹی سی آج آئرلینڈ کے بارے میں آپ کو ایک تعارف تھا، آپ کو انٹروڈکشن تھا کہ آپ کو بیسک سمجھ آئے کہ آئرلینڈ کس قسم کا ملک ہے. اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آئرلینڈ میں شفٹ کس طرح ہو سکتے ہیں. اس کے 2 حصوں میں، ایک یورپی یونین کے جو پاسپورٹ ہولڈر ہیں جو یورپ کے اندر رہ رہے ہیں وہ کس طرح ہوتے ہیں، یا پھر جو اس کے بعد جو اگلی قسط بنائیں گے اس میں یہ دیکھا جائے کہ پاکستان سے لوگ آئرلینڈ کس طرح جا سکتے ہیں، ان کی ویزا ریکوائرمنٹ کیا ہے. آئرلینڈ کے لیے آپ کو شنجن ویزا ویلڈ نہیں ہے. اگر آپ شنجن ویزا لے کے آئرلینڈ جانا چاہتے ہیں تو وہ وہاں پہ ویلڈ نہیں ہوگا. آئرلینڈ کے لیے آپ کو ایک سیپریٹ ویزا چاہیے ہوگا. یہ یورو کنٹریز میں شامل ہے، شنجن میں شامل نہیں ہے. میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. تھینک یو.